आज की स्टोरी का टाइटल है जासूस परिंदा। दिन का तीसरा पहर गुजर चुका था। नीलू हुदहुद अपने पुराने घर में बोरियत के आलम में पड़ा हुआ था। उसका मुंह गुस्से की वजह से फूला हुआ था। आंखों से नाराजगी साफ जाहिर हो रही थी। कमरे के बाहर ठुक ठुक की आवाजें मुसलसल सुनाई दे रही थी, जिसका मतलब था कि उसके अम्मी अब्बू उसका नया घर बनाने में मसरूफ हैं। नीलू हुदहुद माँ बाप का अकलौता बेटा था, इसलिए वो उसकी हर ख्वाहिश फौरन पूरी करते थे। कल ही नीलू हुदहुद ने नए घर की फरमाइश की और बेचारे वालिदैन कल से टिंकू को जोड़ जोड़ कर नया आशियाना बनाने में लगे हुए थे। मगर फिर भी नीलू खुश न था। वो बहुत जल्दबाज था। वो तो चाहता था कि चुटकी बजाते ही सजा सजाया घर उसकी निगाहों के सामने हो। यही उसकी नाराजगी की वजह थी। आज सवेरे ही उसकी अपने अम्मी अब्बू से बातचीत हुई थी। अब्बू, मेरा नया घर कब तक बनेगा? नीलू हुदहुद ने पूछा। बन जाएगा भाई, कल ही तो शुरू किया है, इतनी जल्दी किस लिए? अब्बू ने जवाब दिया। लेकिन मुझे फौरन चाहिए, नीलू हुदहुद ने जिद की। फौरन चाहिए? तुम बनाकर दिखाओ फौरन। देखते नहीं तिनका जोड़कर बनता है घर। तुम्हें अंदाजा ही नहीं कि कितना मुश्किल काम है। उसकी अम्मी गुस्से से बोली। मैं कुछ नहीं जानता, बस मुझे नया घर चाहिए। नीलू एक ही बात की रट लगाए हुए था। अच्छा बाबा, कोशिश करते हैं। तुम यहाँ रुककर आराम करो, हम काम कर जाते हैं। और हाँ, जी ना लग रहा हो तो लाइब्रेरी में चले जाना, किताबें पढ़ लेना। अब्बू ने जाते जाते उसे फरमाइश की थी। अब वो सुबह से अपने पुराने घर में पड़ा था। कई घंटे गुजर चुके थे। अब दिन भी ढल रहा था। उसके अम्मी अब्बू बगैर रुके काम कर रहे थे ताकि उसका नया घर बन जाए। जिस दरख्त के तने पर वो घर बना रहे थे वो बहुत ही घना और सरसब्ज था। उनके घर पर सारा दिन छाँव रहती थी। अचानक पड़े पड़े नीलू हुदहुद को लाइब्रेरी का ख्याल आया और वो लाइब्रेरी में जा घुसा। यहाँ रंगारंग किताबें सजी हुई थी। नीलू ने कुछ किताबें उठाकर खोली, चंद सतूर पढ़े और फिर उकताहट के आलम में रख दी। इसका कुछ भी पढ़ने का जी नहीं चाह रहा था। दफातन उसकी निगाह एक किताब पर पड़ी, जासूस हुदहुद। वो गुड़गुड़ाया। इस उन्वान ने उसकी तवज्जो अपनी तरफ मबसूल कर दी और वो किताब खोलकर मुताला करने लगा। अगले ही लम्हे वो हैरत के समंदर में गौताजन हो चुका था। अगले 20 मिनट इसके लिए बहुत ही हैरत अंगेज साबित हुए और इस पर कई अजीबोगरीब इंकशाफ हुए। ये इंकशाफ दिलचस्प थे। उसने किताब उठाई और फुर्र से उड़ गया। अब वो सीधा अपने दोस्तों के पास उड़ा जा रहा था ताकि उन्हें जासूस हुदहुद की कहानी सुना सके। पीपल की छांव तले एक टहनी पर नीलू हुदहुद अपने दोस्त टिंटू तोते और काम कबूतर के साथ महफिल जमाए बैठा था। नीलू हुदहुद यहाँ अपने दोस्तों को जासूस हुदहुद की कहानी सुनाने आया था। वैसे भी अचानक बहुत सारे परिंदों की चहचहाहट सुनाई दी। उन्होंने देखा तो बुलबुल, मैना, चिड़िया, लाल, कौवा और दीगर परिंदे शोर मचाते उनकी तरफ आ रहे थे। नीलू हुदहुद हैरान था कि ये सब यहाँ कैसे पहुँचे। इतने में सब परिंदे वहाँ आन पहुँचे और साथ ही सलाम की आवाज़ें गूंजी। वालेकुम सलाम, उन्होंने जवाब दिया। इससे पहले कि नीलू हुदहुद कुछ पूछता, मीना बोल पड़ी। दोस्तों, हम पहुँच गए। हमें काम कबूतर का मैसेज मिला और हम भागे भागे यहाँ आए ताकि तुम्हारी हैरत अंगेज कहानी सुन सकें। ओह अच्छा, तो ये इनका कारनामा है। नीलू ने काम कबूतर की तरफ देखा जो मुस्कुराए जा रहा था। नीलू ने सारे परिंदों को देखा जो हमातन गोश थे। अब उसने कहानी शुरू कर दी। यह हजारों साल पुरानी बात है। अल्लाह तबारक व तआला के पैगंबरों में से एक मारूफ पैगंबर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम थे। उन्होंने 750 साल तक हुकूमत की। उनकी हुकूमत जिन्नों, इंसानों और दीगर तमाम मखलूक़ात पर थी। वो जानवरों की बोलियां भी समझते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने हवा तक उनके ताबे कर दी थी। तमाम मखलूक़ात उनके हुक्म के गुलाम थे। उनके दरबार में एक हुदहुद जासूसी के फराइज़ सर अंजाम देता था। क्या कहा हुदहुद? कौवे ने चौंक कर पूछा।
جی ہاں، اسی جاسوس ہدہد کی تو کہانی سنا رہا ہوں میں، نیلو ہدہد نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ اوہ معاف کرنا، مجھے معلوم نہیں تھا، تم کہانی جاری رکھو، کوے نے معذرت کی، اور نیلو ہدہد نے پھر سے کہانی شروع کر دی۔ ہاں تو میں ہدہد کے بارے میں بتا رہا تھا، اس کا نام یعقوب تھا، وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کے ساتھ ساتھ رہتا تھا۔ اس کی ذمہ داری یہ تھی کہ وہ اپنی تیز نگاہ سے زیر زمین پانی کا پتہ لگاتا، جہاں پانی کی سطح بلند ہوتی وہاں حضرت سلیمان علیہ السلام کے ماتحت کنواں کھود لیتے۔ یوں ان کے لشکر کے لیے پانی کی قلت کا مسئلہ پیدا نہیں ہوتا تھا۔ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام کو ہدہد کی ضرورت تھی، مگر وہ موجود نہ تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام سخت غصے میں آ گئے۔ وہ ہدہد کے لیے کوئی سخت سزا تجویز کرنے ہی والے تھے کہ اچانک ہدہد آن پہنچا۔ ہدہد نے تاخیر پر معذرت کی کہ انہیں خبر دی کہ ملک سبا میں ایک ملکہ کی حکومت ہے جسے ملکہ بلقیس کہا جاتا ہے۔ اس کی حکومت میں وہاں کی قوم سورج کی پوجا میں مصروف ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہدہد کو ایک خط دے کر ملکہ بلقیس کے پاس بھیجا۔ اس خط میں ایمان اور اسلام کی دعوت تھی۔ جب نیلو کے الفاظ درمیان میں رہ گئے کہ اچانک لال بول پڑا۔ اوہ کیا منظر ہوگا جب ہدہد نے خط پیش کیا ہوگا۔ لال نے تخیل میں کھوئے ہوئے انداز میں کہا اور کہانی کا تسلسل ٹوٹ گیا۔ ارے نیم شاعر، نیم لوہار کہانی تو سننے دو۔ طوطا اس پر برس پڑا۔ او اچھا معاف کیجیے گا، لال گڑبڑا گیا۔ کوئی بات نہیں، میں کہانی آگے بڑھاتا ہوں، نیلو بولا اور کہانی پھر سے شروع ہو گئی۔ ملکہ نے خط پڑھا لیکن ایمان قبول نہ کیا، بلکہ کچھ تحائف بھیج دیے تاکہ سلیمان علیہ السلام سے دوستی ہو سکے۔ جب وہ تحائف حضرت سلیمان علیہ السلام تک پہنچے تو وہ سخت غضبناک ہو گئے۔ انہوں نے تحائف مسترد کر دیے اور اس کے بعد انہوں نے دربار میں بیٹھے ہوئے درباریوں سے کہا، ملکہ نے میری حکم عدولی کی ہے، لہٰذا ان کا تخت فوراً میری خدمت میں حاضر کیا جائے۔ ایک جن نے کہا، جناب میں اسے یہاں آپ کے اٹھنے سے پہلے لا سکتا ہوں۔ وہاں پہ ایک اور صاحب علم بیٹھے تھے جو پراسرار علوم کے ماہر تھے، ان کا نام آصف بن برخیا بتایا جاتا ہے۔ انہوں نے ایک ایسا اسم اعظم پڑھا کہ پلک جھپکتے ہی ملکہ بلقیس اپنے تخت کے ہمراہ وہاں حاضر ہو گئی۔ ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کی طاقت سے واقف ہو چکی تھی، اس لیے اس نے اپنی رعایا سمیت حضرت سلیمان علیہ السلام کی اطاعت قبول کر لی اور حلقہ ایمان میں داخل ہو گئی۔ یوں جاسوس ہدہد کی وجہ سے ایک پورا ملک ایمان کی دولت سے مالا مال ہوا۔ کہانی ہوئی ختم، پیسہ ہوا ہضم۔ ہدہد نے چہک کر اعلان کیا، اوہ واہ بھائی، مزیدار کہانی تھی۔ بلبل نے ہدہد کی تعریف کی۔ واقعی ہدہد کی کہانی ہدہد کی زبانی بہت اچھی لگی۔ طوطے نے بھی کھلے دل سے اس کی تعریف کی۔ سب دوستوں کا شکریہ، نیلو ہدہد نے فخر سے پھول کر کہا۔ لیکن اس کہانی کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس آواز پر وہ سب چونکے۔ انہوں نے دیکھا نیلو کے ابو ایک ٹہنی پر بیٹھے مسکرا رہے تھے۔ ابو کو دیکھ کر نیلو نے منہ دوسری طرف پھیر لیا۔ اس کے چہرے پہ ندامت کی پرچھائیاں چھا رہی تھیں۔ اسے اپنے صبح کے رویے پر شرمساری ہو رہی تھی کہ اس نے امی ابو سے بدتمیزی سے بات کی تھی۔ انکل نتیجہ آپ بتا دیں، ٹیٹو طوطے نے کہا۔ تو سنو، نتیجہ یہ ہے بچوں کہ ہمارے خاندان کے ایک محنتی، وفادار اور چلاک ہدہد نے ایسا کارنامہ سر انجام دیا تھا کہ رہتی دنیا تک ہم سب کا نام روشن ہو گیا۔ اب ہم خود کو ہدہد کہلوانے میں بھی فخر محسوس کرتے ہیں، لیکن ہمیں بھی تو کوئی نمایاں کام کرنا چاہیے، ہمیں بھی کوئی عظیم کارنامہ سر انجام دینا چاہیے، اور یہ سب محنت سے ہوگا، اس لیے ہمیں بھی محنت کو شعار بنانا چاہیے۔ نیلو کے ابو نے کہا اور سبھی پرندوں نے بلند آواز میں ان کی تائید کی۔ اس میں خاص بات یہ تھی کہ نیلو ہدہد کی آواز سب سے نمایاں تھی۔ یہ دیکھ کر اس کے ابو کا دل خوشی سے باغ باغ ہو گیا۔ انکل اب ہم گھر چلتے ہیں، کام کبوتر نے اجازت چاہی۔ نہیں ابھی نہیں، پہلے اپنے دوست نیلو کا نیا گھر تو دیکھ لو۔ ابو نے کہا تو نیلو اچھل پڑا، پھر وہ اور دیگر پرندے پھر سے اڑ گئے۔ یہ اڑان بھرتے ہی نیلو نے خود سے ایک عہد کیا تھا کہ آئندہ کاہلی اور سستی سے کام نہیں لے گا اور اپنے کام خود کرے گا۔ یہ عزم کرتے ہی اسے اپنے پروں میں پہلے سے زیادہ طاقت محسوس ہوئی اور وہ مزید تیزی سے اڑنے لگی۔ سو یہ تھی کہانی
جاسوس پرندہ